مسلم لیگ نون کی رہنما ماروی میمن گفتگو کریں, آئیے دیکھتے ہیں. صاحب یہ فرمائیے گا کہ جو صاحب فرما رہے ہیں کہ 99% قیادت سینئر میاں صاحب کے ساتھ نہیں ہے, ایسی کیا وجہ ہے؟ کیا واقعی سینئر قیادت ساتھ نہیں ہے؟ مجھے تو سب نظر آئے ہیں, مجھے نہیں پتا کہ یہ بات ہوئی ہے, لیکن مجھے تو سب اندر نظر آئے اور ساتھ ساتھ موومنٹ کر رہے. دیکھیں دو تین لیولز ہیں اس میں, میں ایکسپلین کرنا چاہوں گی. لوکل جو ایم این ایز ہیں وہ ہوسٹ جو کر رہے ہیں ہر جلسے کو, ہر علاقے کو جو ہوسٹ کر رہے ہیں وہاں سے جوائن کرتے ہیں, پھر کچھ ساتھ کیری آن کرتے ہیں. کچھ مستقل ٹیم ہے ہم جیسے جو شروع سے نکلی ہوئی ہے, کچھ بیچ میں سے جوائن کرتی ہے, کچھ جا کے بعد میں آتی ہے. ان اینڈ آؤٹس ہو رہے ہیں اس جلسے کے, یہ کوئی ایسی چیز نہیں کہ سارے کے سارے ایک ساتھ چل رہے ہیں اور اینڈ تک سارے جو ہے. مریم نواز ساتھ نہیں ہے ان کے ساتھ, وہ کسی نے تو پرائیویٹ بیٹھنا ہے.